अच्छा गाइस, ये जो कहानी है ये कहानी एक हकीकी कहानी है। और ये कहानी मिस तानिया ने हमें नॉर्थ कराची से शेयर की है। ये बताती है कि ये जिस दौर में या जिस सन में मेरे साथ वाकया पेश आया था, उस दौर में यानी 2000 हम लोग न्यू न्यू सरजानी टाउन के अंदर शिफ्ट हुए थे। और अगर आप अब से तकरीबन 25 साल पुरानी बात करें तो आप 2 मिनट चौरंगी के बाद जब मज़ीद आगे बढ़ा करते थे तो ना ही इतनी पॉपुलेशन थी, ना ही इतनी ज़्यादा ट्रैफिक थी। गर्ज के जो ज़्यादातर एरिया था वो खाली था। और जहाँ पे हमारा घर या छोटा सा बंगला मौजूद था वहाँ पे एतराफ़ में भी इक्का दुक्का घर आबाद हुआ करते थे। यानी एक पोजीशन ऐसी थी कि अगर हम अपनी छत पे जाके खड़े हो जाएं तो हमें जो 2 किलोमीटर दूर का रोड है जो कि हमारे घर से मेन रोड की तरफ का रास्ता था, ये पूरा रास्ता बल्कि रोड क्लियरली देखा जा सकता था। खैर अक्सर ऐसा होता था कि मैं रात को 12-1 बजे के बाद अपनी पढ़ाई वगैरह मुकम्मल किया करती थी। यानी जो भी कॉलेज वगैरह का काम था या जो भी मुझे याद करना होता था, जो भी पढ़ना होता था, मैंने रात के टाइम का इंतखाब कर रखा था। मेरे जो घर वाले थे वो जल्द अज जल्द सो जाया करते थे। और ये जो हमारे घर के ऊपर एक कमरा मौजूद था उसको बुनियादी तौर पे मैं स्टडी रूम के तौर पे इस्तेमाल किया करती थी। तो वैसे ही एक सर्द रात थी और मुझे अच्छी तरह याद है कि रात के तकरीबन 12:30 पौने 1 बजे का टाइम था। मैं ऊपर वाले कमरे में मौजूद थी कि मुझे एकदम से ऐसा लगा कि बाहर की तरफ से यानी जहाँ पे हमारा घर मौजूद है उसके अतराफ़ में कहीं से विसिल की या सीटी की आवाज़ आ रही है। ऐसा लग रहा था जैसे कोई ना सिर्फ सीटी बजा रहा है बल्कि शायद कोई चौकीदार है जो गलती से इस एरिया में आ निकला है। हालांकि हमारा जो एरिया था ना ही वो पोश एरिया था, ना ही वहाँ पे इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ थी। तो अगर आप चौकीदार की बात करें तो उसका तो तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। खैर किस्सा मुख्तसर, जब ये बिसिल की आवाज़ मुसलसल आती चली गई तो मैं उठी और उठने के बाद जब मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला तो मुझे अपने सामने से यानी छत की तरफ से एक ठंडी हवा का झोंका आता हुआ महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था कि हवा एक तो सर्द है, दूसरा इस हवा के अंदर मिट्टी के बेतहाशा ज़र्रात शामिल हैं। खैर जैसे ही वो हवा का झोंका मेरी आंखों में या मेरे से आके टकराया तो इस हवा के झोंके की वजह से मेरी आंखों में मिट्टी चली गई। खैर जैसे ही मैंने कुछ देर के बाद अपनी आंखें खोली यानी अपनी आंखों को साफ़ किया और उसके बाद सामने की तरफ देखना शुरू किया तो जो मेरी छत की दीवार थी उस दीवार के जो बाहर का हिस्सा था यानी जहाँ से खाली हिस्से को गुजरने के बाद रोड की तरफ जाया जा सकता था, तो मुझे ऐसा लगा कि उस रोड की तरफ से इस खाली हिस्से में से होता हुआ चलता हुआ कोई मेरी तरफ चलता चला आ रहा है। जो भी वहाँ से हमारी तरफ या मेरे घर की तरफ बढ़ रहा था, बज़ाहिर ऐसा लग रहा था जैसे उसने सफ़ेद कलर की साड़ी ज़ेब तन कर रखी है। यानी कि इतनी रात में अगर कोई इस तरह से साड़ी में आपको आता हुआ दिखाई दे तो यकीनन आप सोचेंगे कि इतनी रात में इस अंधेरे में इस सुनसान इलाके में भला ये पागल औरत क्यों कर निकल आई है। खैर इससे पहले कि मैं इस मंज़र को मज़ीद समझ पाती, मुझे ऐसा लगा जैसे इसकी जो रफ्तार है देखते ही देखते दुगनी बल्कि चौगनी हो चुकी है। अब ऐसा लग रहा था जैसे किसी गाड़ी किसी रफ्तार से ये जो भी औरत थी, ये जो भी मखलूक थी, ना सिर्फ मेरी तरफ बढ़ती चली आ रही थी बल्कि मुझे यकीन हो चला था कि अगर मैं 10 या 15 सेकंड यहाँ पे रुकूंगी तो यकीनन ये मेरे घर के सामने आके खड़ी हो जाएगी। और ऐसा ही हुआ कि देखते ही देखते वो इस कदर करीब आ गई कि मेरे और उसके दरमियान तकरीबन 100 या 110 फीट का फासला मौजूद होगा। अजीब बात ये थी कि ये जो औरत थी इसने कुछ अजीब तरीके से अपने बालों को खोल रखा था। एक तो उस औरत के जो बाल थे वो बेहद लंबे बहुत ही घने बाल थे, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे घने होने के साथ साथ ये बाल उलझे हुए हैं या फिर बिखरे हुए हैं। इस मंजर से पहले यानी जब तक मैं उसके बालों पे या उसके वजूद पे गौर कर रही थी मैंने उसकी आंखों की तरफ एग्जैक्टली नहीं देखा था। हो सकता है कि वो मेरी तरफ बढ़ते बढ़ते नीचे की तरफ देख रही हो। शायद इसी वजह से मेरा और उसकी आंखों का या हमारा एक दूसरे के साथ कोई इंटरेक्शन नहीं हुआ था। बहरहाल अगले ही लम्हे जब उस औरत ने एग्जैक्टली मेरी तरफ देखना शुरू किया
تو آپ یقین کریں کہ ایسا لگ رہا تھا اس عورت کی آنکھیں نہیں ہیں، بلکہ آنکھوں کی جگہ کوئی سفید پتلے یا سفید پتلیاں موجود ہیں، اور یا پھر شاید اس عورت کی جو آنکھیں تھیں یہ مکمل طور پہ اوپر کی طرف چڑھ چکی تھیں۔ حیران کن بات یہ تھی کہ جیسے جیسے یہ عورت مزید آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی تو اس کے بڑھنے پہ نہ صرف پائل اور گھنگرو کی آواز آ رہی تھی، بلکہ مجھے دوبارہ سے وہ وسل یا سیٹی بجتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی سیٹی بجا بجا کے اس عورت کو بھگانے کی یا تمام لوگوں کو انٹیمیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جو بھی جہاں پہ موجود ہے وہ واپس اپنے گھروں میں کمروں میں چلے جائیں، یہ جو بھی مخلوق ہے یہ دوبارہ سے آئی جاتی ہے۔ خیر اللہ جانتا ہے کہ اگلے ہی لمحے میں نہ صرف وہاں سے پیچھے ہٹنا شروع کرتی ہوں، بلکہ جیسے ہی میں وہاں سے پیچھے ہٹنا شروع کرتی ہوں تو اب مجھے لگ رہا تھا وہ عورت میرے 3 یا 4 فٹ کے فاصلے پہ آنے کے بعد کھڑی ہو چکی ہے۔ اب مجھے اس کے اپنی چھت کے اوپر ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ اب اس عورت نے اسی سپیڈ کے بجائے بہت آہستہ آہستہ میری طرف بڑھنا شروع کیا، اور جیسے جیسے وہ زمین کے اوپر قدم رکھ رہی تھی ویسے ویسے پائل اور گھنگروں کی آواز مجھے اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ بس یہ اللہ جانتا ہے کہ میں کیسے ہی نہ صرف مڑی ہوں، اور مڑنے کے بعد جب میں نے نیچے کی طرف بھاگنا شروع کیا ہے تو مجھے باقاعدہ اس عورت کے ہنسنے کی یا کہکا لگانے کی آوازیں اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ عورت میری بے بسی کا یا میرے ڈر جانے کا نہ صرف مذاق اڑا رہی ہے، بلکہ وہ شاید چاہتی ہے کہ میں وہیں پہ رکوں اور وہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں جیسے تیسے جب نیچے آئی اور نیچے پہنچتے ہی میں اپنے کمرے کے اندر داخل ہوئی تو میری امی اور میرے ابو اتفاق سے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، اور آج ان کو سونے میں دیر ہو چکی تھی۔ خیر جب ان لوگوں نے میری ایسی حالت دیکھی تو مجھ سے پوچھا، اور جب میں نے جیسے تیسے ان کو بتایا کہ چھت کے اوپر کوئی اس طرح کی مخلوق موجود ہے تو میرے فادر فوراً سے چھت کی طرف آئے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جب میں نے پوری چھت کا جائزہ لیا تو پوری چھت پہ ایک عجیب سی بدبو سی محسوس ہو رہی تھی، لیکن وہ چڑیل یا جو بھی مخلوق تھی وہ ان کو دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ آپ یقین کریں یہ وہ واقعہ تھا جس واقعے نے میری زندگی کو یا میری زندگی کے رخ کو نہ صرف تبدیل کر کے رکھ دیا تھا، بلکہ اس واقعے کے ہونے کے بعد میں تقریباً 15 یا 20 دن تک شدید بیمار رہی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس ایریے میں آج بھی یعنی سرجانی ٹاؤن کے اندر کچھ اس طرح کی مخلوقات دیکھی جاتی ہیں جن کو بہت سارے لوگ مختلف ناموں چڑیلوں، پچھل پیری یا پھر بھوتنی کے نام سے یاد کیا کرتے ہیں۔ یہ سٹوری ہمیں ارباب شاہ صاحب نے کراچی اسٹیل مل سے شیئر کی ہے۔ بیسیکلی یہ اسٹیل ٹاؤن کے رہنے والے ہیں، اور اسٹیل مل کا ذکر انہوں نے اس لیے کیا ہے کہ 1991 میں 1991 میں ان کے جو فادر تھے وہ اسٹیل مل میں ایک بہت بڑی پوزیشن پہ فائز تھے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کے فادر 1991 میں پروموٹ ہوئے تو اس کے بعد ہی ان کے فادر نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ بیک ہوم یعنی شہداد پور میں جہاں پہ ان کی فیملی رہا کرتی تھی وہاں سے ان کی فیملی کو یہاں پہ یعنی کراچی اسٹیل ٹاؤن کے اندر شفٹ کر دیا جائے۔ ان کو جو گھر ملا تھا بیسیکلی یہ گورنمنٹ کی طرف سے ایک گھر ملا تھا۔ یہ ایک بہت بڑا سا گھر تھا، اور عجیب بات یہ تھی کہ اس گھر کے اندر ایک چھوٹا سا پارک نما ایریا موجود تھا۔ اگر آپ پارک کی بات کریں تو اس پارک کے اندر کچھ ایسے درخت موجود تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ تقریباً 200 سے 300 سال پرانے ہیں۔ انہی درختوں میں ایک درخت تھا جسے آپ بیری کا درخت کہہ سکتے ہیں۔ اس پہ عام طور پہ ہر وقت بیری موجود ہوتی تھی، اور اکثر محلے کے بچے باہر کی طرف سے پتھر مار کے بیری توڑنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اگر آپ اوورآل گھر کی بات کریں، ان کے گھر کا جو لک تھا وہ نہ صرف کچھ عجیب سا خوفناک سا لک تھا، بلکہ ایسا لگا کرتا تھا جیسے کوئی مردہ خانہ ہے جہاں پہ ان کو رہائش فراہم کی گئی ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب سے یہ لوگ وہاں پہ شفٹ ہوئے تھے تب سے ہی ان کو ایک ہیوینس کا، ایک بھاری پن کا احساس ہو رہا تھا، اور ان کو اکثر ایسا لگا کرتا تھا کہ ان کے ساتھ ساتھ بھی بہت ساری چیزیں ہیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ساری مخلوقات ہیں جو رہا کرتی ہیں۔ یہ بتاتے ہیں کہ شروع کے جو 15-20 دن تھے یہ خیریت سے گزر گئے، اور بظاہر سب کچھ ایسا لگ رہا تھا جیسے آہستہ آہستہ کر کے نارمل ہو جائے گا۔
एक दफ़ा ऐसा हुआ कि रात के तकरीबन 2 या ढाई बजे का टाइम था और ये बताते हैं कि इनकी मदर सहरी बनाने के लिए उठ चुकी थी। अब इनकी जो मदर थी, जब ये सहरी बनाया करती थी तो इनके किचन के अंदर जो खिड़की मौजूद थी, जो कि बाहर की तरफ का नज़ारा दिखाया करती थी, वो उस खिड़की को खोल दिया करती थी। असल में जब आप किचन में काम करते हैं या कोई इस तरह की बेकिंग वगैरह करते हैं तो आमतौर पे किचन के अंदर धुआं जमा हो जाता है। अब उसके दो ही तरीके होते हैं, या तो रोशनदान या वेंटिलेशन के ज़रिए उस धुएं को बाहर निकाला जाए, या फिर अगर किचन में कोई खिड़की वगैरह मौजूद है तो उसके ज़रिए इस धुएं को बाहर निकाला जाता है। खैर, ये बताते हैं कि जब मेरी मदर ने खिड़की खोलने के बाद खाना वगैरह बनाना शुरू किया, यानी सहरी बनाना शुरू की, तो इसी दौरानिए में इत्तफाक से इनकी नज़र उस बेरी के दरख्त के ऊपर पड़ी। अम्मी बताती हैं कि जब मैंने उस बेरी के दरख्त की तरफ देखा तो पहले मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरा वहम है, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उस बेरी के दरख्त पे, यानी उसकी टहनी पे कोई बैठा हुआ है। अब जो भी बैठा हुआ था उसने सफ़ेद कलर का लिबास पहन रखा था और क्लियरली पता ही नहीं चल रहा था कि आखिर कोई इंसान है या फिर कौन है जो सफ़ेद कलर के लिबास में दरख्त की टहनी के ऊपर बैठा हुआ है। अम्मी बताती है कि जब मैंने फर्दर उस दरख्त के ऊपर या उस शाख के ऊपर गौर किया तो मुझे ऐसा लगा कि कोई बुज़ुर्ग है, यानी आप कह सकते हैं कोई बाबा है जिसकी उम्र तकरीबन 80-85 साल के दरमियान है, और ऐसा लग रहा है जैसे उसके चेहरे पे हज़ारों नहीं लाखों झुर्रियाँ मौजूद हैं। लेकिन अजीब बात यह थी कि इस अंधेरे में भी उसकी जो आंखें थीं, ऐसा लग रहा था जैसे चमक रही हैं या उसकी आंखों से सफ़ेद कलर की रोशनी निकल रही है। अब कुछ देर तक तो मेरी मदर की समझ नहीं आया कि जो कुछ वो देख रही हैं वो हकीकत है या सरासर इनका वहम है। लेकिन अम्मी बताती है कि जब मैंने कुछ देर आगे पीछे देखने के बाद दोबारा से उस तरफ नज़र डाली तो वाकई में वो आदमी उसी जगह पे, उसी टहनी पे वैसे ही बैठा हुआ था, और अब ऐसा लग रहा था जैसे वो एकदम से मेरी तरफ कूदने वाला है। अम्मी बताती है कि अगले ही लम्हे मैंने झट से खिड़की को बंद किया और आयतल कुर्सी पढ़ने के बाद दोबारा से सहरी बनाना शुरू कर दी। अब जाहिर सी बात, ये जो भी रिहाइश थी ये गवर्नमेंट की तरफ से थी, एक तरह से फ्री की रिहाइश थी, तो इतनी आसानी से फ्री की रिहाइश को या इस रिहाइश को नहीं छोड़ा जा सकता था। खैर, मेरी मदर ने भी उस वक्त मुनासिब समझा कि इस वक्त ये बात किसी को भी बताना बेहतर नहीं है। इसी तरह कुछ दिन मज़ीद गुजरे और मेरा ख्याल है कि रमज़ान ख़त्म होने वाले थे या फिर शायद 29वीं शब थी। मेरे जो फादर हैं, अक्सर उनकी आदत है कि वो इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद सो जाया करते हैं और कोशिश करते हैं कि रात को यानी 2:30 या 3 बजे के दरमियान उठें और उठने के बाद तहज्जुद की नमाज़ पढ़ें। तो वैसे ही मेरे बाबा की आँख खुली, और जब मेरे बाबा की आँख खुली तो तकरीबन 2:45-3 बजे का टाइम था। बाबा बताते कि जब मैं अपने बेड से उठा और उठने के बाद मैंने नमाज के लिए या वज़ू करने के लिए आगे बढ़ना शुरू किया, तो इसी दौरानिए में जब मेरी नज़र बाहर के हिस्से यानी उसी बेरी के दरख्त की तरफ पड़ी तो मुझे ऐसा लगा कि उस बेरी के दरख्त के बिल्कुल करीब यानी उसके बराबर में एक छोटा सा बकरी का बच्चा खड़ा हुआ है। अब ये जो बच्चा था ये इस कदर खूबसूरत, इतना प्यारा बच्चा था कि उसको देखने के बाद बाबा को दोबारा से दिल चाहा कि उसको दोबारा से देखें और यकीन दहानी कर लें कि जो बकरी का बच्चा है वो वाकई में वहाँ पे मौजूद है। बाबा बताते कि जब मैंने उस तरफ दोबारा से गौर किया तो अब मुझे ऐसा लग रहा था कि देखते ही देखते ये जो बकरी का बच्चा है इसका जो कद है वो बढ़ता चला जा रहा है। यानी जब पहली नज़र उस बकरी के बच्चे पे पड़ी थी तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा था जैसे कोई 4 या 5 महीने का बच्चा है, लेकिन उसके बाद जब दोबारा से मेरे बाबा ने उस बकरी के बच्चे को देखा तो अब की बार ऐसा लग रहा था जैसे कोई 1 या 1.5 साल का बकरी का बच्चा है जो वहाँ पे खड़ा हुआ है। गर्ज़ के मुसलसल इसका जो कद था वो बढ़ता चला जा रहा था और मेरे बाबा को यकीन हो चला था कि जो भी मखलूक सामने मौजूद है ये यकीनन कोई ना कोई छलावा है। खैर, मेरे बाबा ने उसको नज़रअंदाज किया और वज़ू करने के बाद जब दोबारा से उन्होंने उस तरफ देखा तो अब वहाँ पे ना ही कोई बकरी का बच्चा मौजूद था और ना ही उसका कोई नामो निशान मौजूद था। अब भले मेरी मदर किसी भी वजह से जो भी बातें या जो भी वाक़यात उनके साथ पेश आए थे उनको छुपा रही थी, लेकिन मेरे अब्बा की आदत थी कि वो जितनी भी बातें थीं यानी कि जो भी बात थी वो मेरी माँ से ज़रूर डिस्कस किया करते थे। अब जब ये दोनों एक साथ बैठे और इन दोनों ने आपस में बातचीत की तो पहले मेरे बाबा ने बताया और उसके बाद मेरी मदर ने जो भी उनके साथ हुआ था ये सारा का सारा वाक़या शेयर किया। अब ये दोनों किसी तौर नहीं चाहते थे कि हम जो भी बच्चे हैं, जाहिर सी बातें हमारी इतनी उम्र नहीं थी
کہ ہمیں ان واقعات کے بارے میں پتہ چلے، کیونکہ اگر ہمیں یقینی طور پہ ان واقعات کے بارے میں پتہ چل جاتا تو میرا نہیں خیال کہ ہم لوگ وہاں پہ مزید رکنے والے تھے۔ اچھا، عجیب بات یہ ہوئی کہ میرے بابا کے ایک دوست تھے جن کو حاجی صاحب کہا جاتا تھا، تو بابا نے ایسی باتوں باتوں میں ان کے ساتھ ذکر کیا کہ ہمارے گھر میں ایک بیری کا درخت موجود ہے اور اس کے اطراف میں کچھ اس طرح کی مخلوقات نظر آیا کرتی ہیں۔ اب وہ جو بھی حاجی صاحب تھے، پہلے انہوں نے پوری بات سنی اور بجائے اس کے کہ کوئی معقول مشورہ دیتے، انہوں نے میرے فادر کو بلکہ میری امی کو کنونس کرنا شروع کر دیا کہ اگر ہو سکے تو اس درخت کو کٹوا دیں۔ اگر آپ لوگ اس درخت کو کٹوائیں گے تو اس درخت کو کٹوانے کے بعد یہ جو بھی مخلوقات ہیں یہ آپ کو نظر آنا ختم ہو جائیں گی۔ بابا بتاتے ہیں کہ ہم لوگوں نے حالانکہ سن رکھا تھا کہ اگر کسی بھی طرح اس طرح کے درخت کو کاٹا جائے تو اس درخت کے اوپر جو بھی مخلوقات ہوا کرتی ہیں وہ آپ کے لیے جینا مشکل کر دیتی ہیں۔ خیر، جب وہ حاجی صاحب مسلسل اصرار کرتے رہے تو بالآخر میرے فادر بھی کنونس ہو گئے اور ان کا یہی خیال تھا کہ اس درخت کو کاٹنے کے بعد یہاں پہ بچوں کے لیے کوئی نہ کوئی جھولا یا پھر کوئی اس طرح کی چیز لگا دیں گے۔ اور بالآخر ایسا ہی ہوا کہ اگلے 10 یا 12 دن کے اندر اندر یہ جو بیری کا درخت تھا اس کو مکمل طور پہ کٹوا دیا گیا۔ حیران کن بات یہ تھی کہ جو مزدور اس درخت کو کاٹنے کے لیے آئے تھے ان میں سے باری باری ایک ایک کر کے سارے واپس چلے گئے، لیکن ایک مزدور تھا جو کہ ایک نان مسلم تھا، بس اس کے دل میں آ چکی تھی کہ اس کو کسی بھی صورت اس درخت کو کاٹنا ہے، اور ایسا ہی ہوا کہ اس نے بالآخر کوشش کے بعد اس درخت کو کاٹ دیا۔ اب جب یہ درخت کٹا تو اس کے کٹتے ہی ایسا لگ رہا تھا جیسے ہمارے پورے گھر میں جلے ہوئے گوشت کی یا اس طرح کی کوئی خوشبو پھیلنا شروع ہو چکی ہے۔ ایک عجیب سی اسمیل تھی جو پورے گھر میں بلکہ پورے علاقے میں محسوس کی جا رہی تھی، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ عجیب سی بھاری سی کیفیت ہو چکی ہے۔ اب جیسے تیسے کر کے جب 1 یا 2 دن گزرے تو ہمارے ابا کو پتہ چلا کہ وہ شخص یعنی جس نے ہمارا یہ درخت کاٹا تھا اس کی اماں کی دیکھتے ہی دیکھتے طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ ان کی طبیعت کچھ عجیب طریقے سے خراب ہوئی ہے، نہ ہی وہ بول پا رہی ہیں، نہ ہی ان کو کچھ دکھائی دے رہا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے ان کی پوری باڈی مکمل طور پہ پیرالائز ہو چکی ہے۔ اب یہ جو بیچارہ مزدور تھا، ظاہر سی بات یہ غریب آدمی تھا، اس نے اپنے طور پہ جو بھی ہو سکتا تھا ارد گرد کے اسپتالوں میں اپنی مدر کو دکھایا، اور فائنلی کراچی کے اندر جو ایک عباسی یا جناح اسپتال موجود تھا وہاں پہ بھی لے کے گیا۔ لیکن اسی دورانیے میں یعنی ان 2-3 دن کے اندر اندر اس کی جو ماں تھیں دیکھتے ہی دیکھتے ان کا انتقال ہو گیا۔ اچھا، جب اس کی مدر کا انتقال ہوا تو اتفاق سے جو میرے بابا تھے ان کو اس بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ ان کو لگ رہا تھا جیسے سب کچھ نارمل ہے اور کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن اتفاق سے 1 یا 2 دن چھوڑ کے میرے بابا کو ایک خواب آیا۔ بابا بتاتے ہیں کہ میں نے خواب کے اندر دیکھا کہ میں ایک ایسی جگہ پہ موجود ہوں جہاں پہ بہت سارے بیری کے درخت موجود ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی گراؤنڈ نما جگہ ہے جہاں پہ بابا اور ہمارے سارے کے سارے گھر والے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم سب کے اطراف میں یعنی ہمارے چاروں طرف ایسا لگ رہا ہے جیسے بہت سارے لمبے آدمی اور عورتیں کھڑے ہوئے ہیں۔ ان تمام لوگوں کے ہاتھوں میں ایسا لگ رہا ہے جیسے آگ موجود ہے یا کوئی اس طرح کی لکڑی موجود ہے جس کے اوپر آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ جو بھی مخلوقات ہمارے چاروں طرف موجود ہیں یہ اس آگ یا اس لکڑی کے ذریعے ہم تمام لوگوں کو جلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی دورانی میں یعنی اس خواب کے اندر میرے بابا جب ان لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو اور تم لوگ ہم سے کیا چاہتے ہو، تو ان تمام لوگوں میں ایک آدمی جو کہ بہت ہی لمبا سا آدمی تھا وہ ایک دم سے آگے بڑھتا ہے، اور آگے بڑھنے کے بعد میرے بابا کو بولتا ہے کہ تم نے ہماری رہائش کا یا ہمارے گھر کا خاتمہ کر دیا ہے۔ تم نے جب وہ درخت کاٹا ہے تو اس کے کاٹنے سے ہمارے گھر والے، ہمارے بچے نہ صرف پریشان ہو گئے بلکہ تمہارے درخت کاٹنے کی وجہ سے ہمارے ایک بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اب تم تیار ہو جاؤ، تمہارے گھر میں بھی ایک ایک کر کے اسی طرح وہ کچھ ہوگا جو کہ ہمارے ساتھ تم نے کیا ہے۔ بابا بتاتے ہیں کہ جب میں نے یہ خواب دیکھا تو ایک دم سے خوف کے مارے میری آنکھ کھل گئی۔ اب جب میری آنکھ کھلی تو رات کے تقریباً 2:45 یا 3 بجے کا ٹائم تھا، اور مجھے ایسا لگنے لگا کہ جہاں پہ میں لیٹا ہوا ہوں اس کمرے کے باہر کی طرف بہت سارے لوگ موجود ہیں، اور مجھے بہت سارے لوگوں کے باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی موب ہے یا بہت سارے لوگ ایک دم سے ہمارے گھر پہ یا ہمارے روم میں حملہ کرنا چاہتے ہیں۔
اور ایسا ہی ہوا کہ دیکھتے ہی دیکھتے اگلے لمحے جو بھی اس کمرے کے دروازے اور کھڑکیاں تھے، ایک دم سے ان دروازوں اور کھڑکیوں پہ ناکنگ ہونا شروع ہو گئی۔ اور یہ جو ناکنگ تھی یہ اس قدر تیز تھی، ایسا لگ رہا تھا جو بھی باہر موجود ہے، اگر ہم نے دروازے یا کھڑکیاں نہیں کھولیں تو ہو سکتا ہے وہ ان دروازوں اور کھڑکیوں کو توڑ کے اندر داخل ہو جائے۔ بابا بتاتے ہیں کہ تقریباً 4 یا 5 منٹ تک مسلسل ناکنگ ہوتی رہی، اور اس دورانی میں جو بھی قرآنی آیت مجھے آتی تھی میں نے مسلسل ان کی تلاوت شروع کر دی۔ خیر، جب میں نے تلاوت شروع کی تو اس کے تقریباً 15 یا 20 منٹ کے اندر اندر جو بھی ماحول تھا وہ نسبتاً بہتر ہو گیا، اور اب لگ رہا تھا جو بھی باہر کی طرف موجود ہے وہ آہستہ آہستہ کر کے یہاں سے کہیں اور چلا گیا ہے۔ اسی طرح 1 یا 2 راتیں مزید گزریں۔ رات کے تقریباً 3 ساڑھے 3 بجے کا ٹائم تھا۔ اتفاق سے میں واش روم جانے کے لیے اٹھ کے بیٹھا۔ اب جب میں واش روم جانے کے لیے کھڑا ہوا، اور کھڑا ہونے کے بعد جب میں نے واش روم کی طرف بڑھنا شروع کیا تو جیسے ہی میں واش روم کے گیٹ کے پاس آیا تو مجھے ایسا لگا کہ واش روم کی جو لائٹ ہے وہ آلریڈی کھلی ہوئی ہے، یعنی کوئی نہ کوئی ہے جو اندر موجود ہے اور واش روم کو مسلسل استعمال کر رہا ہے۔ اب میں تقریباً 5 یا 7 منٹ تک وہاں پہ کھڑا رہا، اور جب 5 یا 7 منٹ تک کوئی بھی باہر نہیں آیا تو میں نے سوچا کہ میں دیکھتا ہوں آخر کون ہے جو اندر موجود ہے۔ پہلے میں نے اپنے کمرے میں آگے پیچھے، یعنی جہاں پہ میں کھڑا ہوا تھا، اطراف میں سب لوگوں کو دیکھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ گھر کے جتنے بھی افراد تھے سارے کے سارے اپنی اپنی جگہوں پہ سو رہے تھے۔ اب اگر سارے کے سارے گھر والے سو رہے تھے تو بالآخر اس وقت اتنی رات میں واش روم کے اندر کون موجود تھا؟ خیر، میں نے جیسے تیسے کر کے جب دھکا دیا، اور دھکا دینے کے بعد واش روم کا دروازہ کھلا تو حیران کن بات یہ تھی کہ واش روم کا ٹیپ کھلا ہوا تھا، اس کے ساتھ ساتھ جو شاور تھا اس کا بھی ٹیپ کھلا ہوا تھا، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ اندر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ کلیئرلی پتہ چل رہا تھا کہ میرے آنے سے پہلے کوئی نہ کوئی تھا جو اندر موجود ہے۔ اب جیسے ہی میں واش روم کے اندر گیا اور میں نے واش روم کو یوز کرنا شروع کیا تو اب مجھے دوبارہ سے ایسا لگا جیسے یہ جو واش روم کا گیٹ ہے اس کے باہر کی طرف کوئی کھڑا ہوا ہے، اور مجھے باقاعدہ اس کے ہونے کا احساس ہو رہا ہے۔ اس سے زیادہ عجیب بات یہ تھی کہ واش روم کا جو گیٹ تھا اس گیٹ کے نیچے جو جھرری موجود تھی، اس جھرری کے ذریعے جب میں آر پار دیکھتا تو مجھے ایسا لگتا کہ واش روم کے باہر کی طرف کوئی شخص کھڑا ہوا ہے جس کے جو پاؤں ہیں وہ بلیک کلر کے پاؤں ہیں، اور اس کے پاؤں پہ بے تحاشا بال موجود ہیں۔ یعنی جو بھی واش روم کے گیٹ کے اس طرف کھڑا ہوا تھا اس کے پاؤں کو دیکھ کے کسی بھی طور پہ یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ وہ ایک انسان ہے۔ تقریباً 5 یا 7 منٹ تک مجھے مسلسل وہ پاؤں نظر آتے رہے، اور اس کے بعد بالآخر یہ جو بھی پاؤں تھے، یہ جو بھی شخص باہر موجود تھا وہ شاید کوریڈور کے راستے سے باہر کی طرف چلا گیا۔ اس دورانی میں جب کہ ہمارے ساتھ یہ واقعات پیش آ رہے تھے تو اکثر ایسا ہوتا کہ مغرب کی نماز ہوتے ہی، یعنی جیسے ہی ہلکا ہلکا اندھیرا ہوتا، ہمیں اپنے گھر کے اطراف میں چاروں طرف بچوں کے رونے کی یا پھر عورتوں کے رونے کی آوازیں آیا کرتیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے 1 یا 1.5 ہفتے کے اندر اندر ہمارے گھر کے جتنے بھی افراد تھے ایسا لگ رہا تھا جیسے باری باری نہ صرف بخار ہو گیا ہے بلکہ ان تمام لوگوں کے، خاص طور پہ جتنے بھی مرد تھے، ان کے سروں کے جو بال تھے وہ اترنا شروع ہو چکے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہماری پوری کی پوری فیملی کو کوئی بیماری لگ چکی ہے، اور ہمارا جو حال تھا وہ 1 ہفتے کے اندر اندر اس قدر برا ہو چکا تھا کہ ہم تمام گھر والوں کا نہ صرف ویٹ گر رہا تھا بلکہ ہماری شکل میں یا ہمارے جسم میں بہت زیادہ تبدیلی آنا شروع ہو چکی تھی۔ ایک عجیب کیفیت تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے جو ہماری دادی تھیں، خاص طور پہ جو ہماری نانی تھیں، ان دونوں کی جو طبیعتیں تھیں وہ خراب ہوئیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے 1 یا 1.5 مہینے کے اندر اندر ان دونوں کی ڈیتھ ہو گئی۔ سب سے جو خطرناک واقعہ تھا وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ نومبر کا آخر چل رہا تھا یا دسمبر کا سٹارٹ تھا، ہلکی ہلکی سی سردی ہو رہی تھی، اور اگر آپ اسٹیل ٹاؤن کی اور اس دور کی بات کریں تو وہاں پہ اس قدر آبادی موجود نہیں تھی، زیادہ تر وہاں پہ ہریالی ہی ہریالی تھی، تو جس کی وجہ سے وہاں پہ نہ صرف سردی زیادہ ہوا کرتی تھی بلکہ جیسے ہی مغرب کی اذان ہوتی تھی تو اس اسٹیل ٹاؤن کے ایریے میں مکمل طور پہ سناٹا ہو جاتا تھا۔ اتفاق سے میرا کزن اور میں ہماری جو کھڑکی تھی اس کھڑکی سے باہر کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ہم لوگ فرسٹ فلور کے اوپر موجود تھے،
और हमारी जो नज़रें थी मुसलसल जो हमारे सामने घर थे या जो भी पार्क वाला एरिया था उस तरफ मरकूज़ थी। तो हमें एकदम से ऐसा लगा कि हमारे पीछे की तरफ से, यानी जहाँ पे हम खड़े हुए हैं, उस तरफ से किसी के गाने की या गुनगुनाने की आवाज़ आना शुरू हुई है। हैरान कुन बात ये थी कि जो भी आवाज़ें हमें आ रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे हमारी बैक साइड पे कोई औरत या लड़की मौजूद है जो मुसलसल बहुत ही सुरीली आवाज़ में कोई गाना गुनगुना रही है। इसी दौरानिए में जब मैंने और मेरे कज़न ने पलट के पीछे की तरफ देखा तो हमें ऐसा लगा कि जहाँ पे सीढ़ियाँ मौजूद हैं उन सीढ़ियों के बिल्कुल सामने 3 या 4 औरतें खड़ी हुई हैं और ऐसा लग रहा है कि इन तीनों चारों औरतों ने अपने ऊपर कफन बांध रखा है या फिर इन तीनों ने कफन पहन रखा है। वो कुछ अजीब तरीके से लहरा लहरा के गुनगुना रही थी, जैसे कि वो हम पे तंज कर रही हों या हमारा मजाक उड़ा रही हों। और अगर आप सबसे ज़्यादा हैरान कुन बात की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो परेशानी और हैरानी वाली बात थी कि इन तमाम औरतों के जो पाँव थे, ऐसा लग रहा था जैसे उल्टे पाँव हैं। उनकी उंगलियां पीछे की तरफ थीं जबकि उनकी एड़ियां आगे की तरफ मौजूद थीं। अल्लाह जानते हैं कि जो भी कुरानी आयत हम लोगों को आया करती थी, हमने उनकी तिलावत शुरू की और इस दौरानिए में जब ये हमारे साथ वाक़यात पेश आ रहे थे या जब हमारी नानी और दादी का इंतकाल हो चुका था, तो हमने जितने भी जानने वाले थे तमाम के तमाम लोगों से, ख़ास तौर पे जो आमिल हुआ करते हैं, उनसे रब्ता करना शुरू कर दिया था। अल्लाह अल्लाह करके एक साहब का पता चला और जब उन साहब से हमारी मुलाकात हुई तो उनका ये कहना था कि किसी भी सूरत जितना जल्दी हो सकता है आप लोग इस घर को छोड़ दें। आप लोगों ने जब से वो दरख्त कटवाया है तब से ही आप लोगों के साथ ये सारे के सारे वाक़यात पेश आना शुरू हो चुके हैं। अगर आप लोग किसी भी सूरत यहाँ पे टाइम स्पेंड करेंगे या यहाँ पे मज़ीद रुकेंगे तो बारी बारी एक एक करके तमाम के तमाम लोग न सिर्फ बीमार होंगे बल्कि हो सकता है कि बारी बारी जितने भी लोग इस घर में मौजूद हैं आहिस्ता आहिस्ता करके इस दुनिया से रुखसत हो जाएं। अब ये सुनने के बाद मेरे बाबा ने जितना जल्दी हो सकता था हमारा घर शिफ्ट करने के लिए न सिर्फ कोशिशें शुरू कर दी बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें 15-20 दिन के अंदर अंदर जो भी घर मिला हमने अपना सारा का सारा सामान वहाँ पे शिफ्ट कर दिया। अब जब हम अपने उस नए घर के अंदर शिफ्ट हुए तो वहाँ पे शिफ्ट होने के बाद जो इमाम साहब थे या आप कह सकते हैं जो भी आमिल थे जो कि हमारा उतारा कर रहे थे या जो भी हमारी हिफाजत के लिए वज़ाइफ वगैरह बता रहे थे, उन्होंने इस पूरे घर का न सिर्फ हिसार किया बल्कि इस घर के चारों तरफ या इस घर के बाहर की तरफ बहुत सारे तावीज़ात दबाए। तब कहीं जाके हमारे घर के जो अफराद थे उनकी तबीयत बेहतर हुई और अल्लाह का शुक्र है कि देखते ही देखते सब कुछ वैसे ही नॉर्मल हो गया जैसे कि इससे पहले या दरख्त काटने से पहले हुआ करता था।